تعالى توابا. صدق الله العظيم. باش اشتراكي او زميل منتخب مالنا على بندرية التخريب تورنتو جناب اسيستن كميك مستاذ الرحمن الرحيم دو اسيستن كميشنا بريكور دلتا راغلي ورنو من منوطا تشي پايدي خان تاتيه مير راغوي ترا راغلي نور مشارا دي سبيسيب دا پريسمال میں ضلع کاشیپالی تحصیل چیئرمین اور بریکوٹ کی حیثیت سے حلفیہ اقرار کرتا ہوں کہ میں پاکستان کے ساتھ سچی ایمانداری اور وفاداری رکھوں گا اور اپنی تحصیل میں گڈ گورننس خدمات کی مؤثر فراہمی شراکتی اور شفاف فیصلہ سازی کے ذریعے اس کی نظریہ سالمیت یکجہتی اور خوشحالی کو مضبوط کروں گا یہ کہ میں کاشپالی خیبر پختونخوا لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے تحت اپنے فرائض اور کام انجام دوں گا 2013 اور ماں بعد بنائی گئی قواعد اور ضابطے ایمانداری اور اپنی بہترین صلاحیت کے ساتھ مؤثر طریقے سے قانون اور قواعد کے مطابق کام کروں گا اور یہ کہ تحصیل لوکل گورنمنٹ کے سربراہ کی حیثیت سے میں اس بات کو یقینی بناؤں گا کہ میری ذمہ داری کے دائرہ کار میں لوکل گورنمنٹ اور کونسل کے کام کو قانونی طور پر تندہی سے انجام دیا جائے یہ کہ میں کاشپالی خیبر پختونخوا حکومت کی پالیسی اور اہداف کے مطابق اور تحصیل کونسل سے منظور شدہ ترقیاتی منصوبہ جات کی تکمیل کروں گا یہ کہ میں کاشپالی وفاقی اور صوبائی قوانین پر دیانتداری سے عمل کروں گا اور دی گئی تمام قانونی ہدایات پر عمل کروں گا میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری عہدے پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا یہ کہ میں کاشپالی یہ وعدہ کرتا ہوں کہ مالیاتی نظم و ضبط کو فروغ دوں گا اپنی بہترین صلاحیت کے مطابق عوام کے پیسے کا غلط استعمال اور لوٹ مار روکوں گا یہ کہ میں کاشپالی اپنی مقامی حکومت کے لوگوں کے مفادات کا تحفظ کروں گا اور ان کی اجتماعی فلاح و بہبود کو آگے بڑھانے کے لیے ہر موقع سے فائدہ اٹھاؤں گا یہ کہ میں کاشپالی ہر حال میں قانون کے مطابق تمام لوگوں کے ساتھ بلا خوف و خطر بلا امتیاز غیر جانبداری کے ساتھ اچھائی کا سلوک کروں گا Gracias.
او کوم زما ملګری دی د پاکستان تاریخ انصاف او ټول ملګری چې دی هغه زما سره دی کې منډي تړلې والی زه دا غوښتم شکریا ادا کوم دا دینه پاس دا الله پاک لاک لاک شکر دی چې کوم ماته زموږی راکړه ان شاء الله زه ما چې زه به دا خپل چې زما څه ذمہ داری ده دا به ان شاء الله تحصیل پر ریکارډ د خلکو لپاره په خطر کې باندې چې څومره زمانه کې ان شاء الله به وځي مقصد